الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير الحمد لله الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاثا ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير الحمد لله الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الله أكبر كبيرا
والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الحمد لله رب المشرقين ورب المغربين الحمد لله رب المشرقين ورب المغربين كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام تمام تعریفیں تمام تر تعریفیں اور تعریف کی ہر قسم اور تعریف کا مقصد تعریف کی شروعات اور تعریف کا اختتام ہر قسم کی تعریف ہر قسم کی تسبیح ہر قسم کی پاکیزگی ہر قسم کی خیر اور ہر قسم کے پاکیزہ الفاظ اور ہر قسم کے ثنا اس رب کے لیے کس رب کے لیے جس نے انزل علی عبده الکتاب ولم یجعل له عوجا جس نے اپنے بندے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایک ایسی کتاب نازل کی کہ جو بہت ہی آسان ہے سمجھنے والوں کے لیے اولو الالباب کے لیے عقل مندوں کے لیے سمجھداری رکھنے والوں کے لیے خلوص رکھنے والوں کے لیے اس میں ہدایت ہی ہدایت ہے ولم یجعل له عوجا اور اس کے اندر کوئی ٹیڑھ پن نہیں ہے کوئی ٹیڑھی بات نہیں ہے سیدھی سیدھی بات اس کے اندر ہے اور تمام تعریف ہر قسم کی تعریف اور تعریف ہے ہی اسی رب کے لیے جو جس نے آسمان کو بنایا زمین کو بنایا اور جو کچھ ان کے درمیان ہے ان کو بنایا اور جو کچھ اس سے بالا ہے یا اس کے زیر ہے وہ سب کچھ جس نے بنایا اور تمام تعریفیں اس رب کے لیے ہے جو بہت ہی حکمت والا ہے جو فیصلہ کرنا جانتا ہے اور تعریف ہے ہی اس رب کے لیے جو ذو الجلال والاکرام ہے وہ بہت روب والا ہے اور بہت عزت والا ہے اور تعریف ہے ہی اس رب کے لیے جو عزیز الحکیم ہے جو اپنے کام کے اوپر غالب ہے وہ خوب جانتا ہے اپنا کام کیسا کرنا ہے اور تعریف ہے ہی اس رب کے لیے جس نے فرشتے بنائے جیسے وہ چاہتا ہے جیسے اس نے چاہا اور کسی کے دو پر بنائے کسی کے چار بنائے کسی جس کے جیسے چاہے بنائے اور تمام تر فرشتے اللہ نے ان کو جتنی طاقت اور اختیارات دیے ہیں ان تمام طاقت اور اختیارات کے ساتھ صرف اللہ کے آگے جھکتے ہیں ان اختیارات اور طاقت کا غلط استعمال کرنے کی جرأت اور ہمت ہی نہیں رکھتے اور تعریف تو ہے ہی اس کے لیے کہ جو رب المشرقین ہے اور رب المغربین ہے دونوں مشرقوں اور دونوں مغربوں کا رب ہے اور تعریف تو ہے ہی اس رب کے لیے جس نے سمندر بنائے ان کے اندر پہاڑوں جیسی کشتیاں چلائیں اور تعریف تو ہے ہی اس رب کے لیے جس نے پہاڑوں کو میخوں کی طرح بنایا اور تعریف تو ہے ہی اس رب کے لیے جس نے انسان کو نطفے سے بنایا کھنکتے ہوئے گارے سے بنایا کھنکتے ہوئے قطرے سے بنایا تعریف تو ہے ہی اس رب کے لیے جس نے انسان کو ایسا بنایا کہ وہ اپنی ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے اور تعریف تو ہے ہی اس رب کے لیے کہ انسان جس نے انسان کو جب پیدا کیا تو وہ انتہائی مغلوب ہوتا ہے انتہائی محتاج ہوتا ہے اور تعریف تو ہے ہی اس رب کے لیے کہ پھر وہ انسان کو ہمت دیتا ہے انسان کو کھلاتا پلاتا ہے اس کی پرورش کرتا ہے اور پھر انسان کو اتنی ڈھیل بھی بعض اوقات دے دیتا ہے کہ وہ خود خدا ہونے کا دعویٰ کر دیتا ہے اور تعریف تو ہے ہی اس رب کے لیے کہ جس نے فرمایا کہ الم یر الانسان انا خلقناہ من نطفۃ فاذا ہوا خصیم مبین وضرب لنا مثلا ونسی خلقہ تعریف تو ہے ہی اس رب کے لیے جو یہ کہتا ہے کہ اے انسان میں نے تجھے ایک حقیر قطرے سے بنایا لیکن جب تجھے میں نے طاقت دے دی جب تجھے میں نے اختیار دے دیا وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا
تو تو اے انسان مجھے ہی مثالیں دینے لگتا ہے، میرے آگے حجتیں کرنے لگتا ہے، فائزہ ہوا خصیم مبین، اور تڑاک تڑاک جھگڑنے لگتا ہے، بدماشی کرنے لگتا ہے، وَنَسِيَ خَلْقَ، اور اپنی اوقات کو بھول جاتا ہے۔ تعریف تو ہے اس رب کے لیے جو اپنے بندے کو کہتا ہے، اس سب کے باوجود بے اے بندو، یا حسرتن علی العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، ہائے افسوس اے انسانوں، یا حسرتن علی العباد، تمہاری اوقات اور تمہاری حیثیت اور تمہاری بے وقوفی کے اوپر حسرت، تمہارے لیے حسرت، یا حسرتن علی العباد، تمہارے پاس، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، موجود تھا لیکن تم نے پھر بھی گمراہی کا راستہ اختیار کیا۔ یا حسرتن علی العباد، ہائے حسرت، ہائے افسوس ان بندوں کے اوپر، ان انسانوں کے اوپر جن کے پاس یہ موجود تھا کہ قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، کوئی اس کا ہمسر نہیں، کوئی اس کا بیٹا نہیں، وہ کسی کا باپ نہیں اور وہ کسی کی اولاد نہیں، پھر بھی تم لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اللہ کے بندے کو خدا کا درجہ دیا۔ ہائے حسرت اے انسانوں کہ تمہارے پاس اللہ کی کتاب موجود تھی، محمد الرسول اللہ کا طریقہ موجود تھا، عمر کی خلافت کی تاریخ موجود تھی، عثمان کی غنا کی تاریخ موجود تھی، علی کی شجاعت کی تاریخ موجود تھی، ابو بکر کی فیاضی موجود تھی، لیکن اس کے باوجود تم نے گمراہی کا راستہ اختیار کیا۔ یا حسرتن علی العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، ہائے حسرت، ہائے افسوس اے انسانوں تمہارے اوپر کہ تمہارے اوپر اللہ کی کتاب موجود تھی، اس تمہارے پاس اللہ کی کتاب قرآن مجید موجود تھی اور ہے، اور اس کو پہنچانے کے لیے ساری دنیا کے کونے کونے میں اللہ تعالیٰ نے کمیونیکیشن کا سسٹم وضع کر دیا، اللہ تعالیٰ نے انٹرنیٹ ایجاد کروا دیا، اللہ تعالیٰ نے سوشل میڈیا ایجاد کروا دیا، اس کے باوجود ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، اس کے باوجود تم مذاق پہ مذاق اڑاتے چلے گئے، تم افسوس کے گمراہی کی طرف جاتے چلے گئے۔ یا حسرتن علی العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، یہ کبھی ہوتا ہی نہیں ہے انسانوں کہ تمہاری بے وقوفی تمہیں اللہ کی طرف سے ہر پیغام کا مذاق اڑانے کے اوپر آمادہ نہ کر دے۔ یا حسرتن علی العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، یہ کبھی ہوتا ہی نہیں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام اللہ کی طرف بلائیں اور ان کی اپنی اولاد ان کا مذاق نہ اڑائے۔ یا حسرتن علی العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، یہ ہوتا ہی نہیں ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کو یہ کہیں کہ بتوں بت بنانا چھوڑ دو، آگ کی پوجا چھوڑ دو اور ان کا مذاق نہ اڑایا جائے۔ یا حسرتن علی العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، یہ کبھی ہوتا ہی نہیں ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے بارے میں پچھلی تمام امتوں کو بتا دیا گیا، بنی اسرائیل کو بتا دیا گیا، بنی اسماعیل کو بتا دیا گیا، تمام تر امتوں کو بتا دیا گیا، نصارہ کو بتا دیا گیا، یہود کو بتا دیا گیا، تمام امتوں کو بتا دیا گیا، اس کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو طائف کے اندر قبول نہیں کیا جاتا۔ یا حسرتن علی العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، وہی یہود جو ان کتابوں میں محمد رسول اللہ کی نشانیاں پڑھتے پڑھتے آتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کرتے تھے، اور وہی اہل مکہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس قدر انتظار کرتے تھے کہ اگر ہمارے پاس کوئی نبی آ جاتا تو ہم اس کی پیروی میں، اطاعت میں یہود سے آگے بڑھنے والے ہوتے، گمراہیاں نہ پھیلاتے۔
لیکن جب ایسا ہو گیا تو یہود بھی مذاق اڑانے والوں میں سے ہو گئے اور اہل مکہ بھی مذاق اڑانے والوں میں سے ہو گئے. یا حسرتن علی العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا بھی یستازیون. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نبوت اور رسالت کا سلسلہ ختم ہو گیا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ ایک وقت آئے گا کہ جب خلافت راشدہ کے بعد بادشاہت آئے گی, بادشاہت کے بعد ظلم و ستم, اور اس کے بعد پھر دوبارہ خلافت راشدہ کے طریقے کے اوپر اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام قائم کرنے کے لیے محمد الرسول اللہ نے فرما دیا کہ میری اولاد میں سے میرا بیٹا آئے گا, اس کی پیروی کرنا, اس کا مذاق نہ اڑانا, اس کو تکلیف نہ پہنچانا, اس کو اپنے گھر سے بے دخل نہ کرنا, صحرا میں تو سے گزر کے جانا تو دور کی بات, برف پر گھسٹ کر جانا پڑے تو بھی جانا. یا حسرتن علی العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا بھی یستازیون. ہائے افسوس انسانوں کے اوپر, یہ ہوتا ہی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی میسج آئے, کوئی پیغام آئے, کوئی حکم آئے اور وہ اس کا مذاق نہ اڑائیں. ما یاتیہم من رسول الا کانوا بھی یستازیون. لیکن اللہ بھی بڑا رحمان ہے, بڑا رحیم ہے, بڑا عزیز ہے, بڑا غالب ہے اپنے کام کے اوپر. انسانوں کو ڈھیل پہ ڈھیل, ڈھیل پہ ڈھیل دیے جاتا ہے, لیکن جب پکڑنے کا وقت آتا ہے تو پھر پکڑنا بھی شروع کر دیتا ہے. قتل اصحاب الاخدود, اصحاب الاخدود کو بھی قتل کروا دیا اس نے جب وہ حد سے بڑھنے لگے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے والوں کو بھی نشان عبرت بنا دیا اس نے جب وہ حد سے بڑھنے لگے. اور اسی رب کا یہ نظام ہے کہ جب ظلم حد سے بڑھتا ہے تو وہ اس کو روکنے کا بندوبست بھی فرما دیتا ہے. اور اسی رب کا یہ فیصلہ ہے کہ آج کے دور کے انسان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد امام مہدی محمد قاسم بن عبد الکریم کو مانیں گے, ان کی اطاعت میں جائیں گے, یہ اس کا فیصلہ ہے. اور اس فیصلے کے بارے میں صرف دو ہی باتیں ہوں گی, تیسری بات کوئی نہیں ہے. یا تو اس کی مکمل اطاعت میں جانا پڑے گا یا ان کے رستے سے ہٹنا پڑے گا, تیسری بات کوئی نہیں ہے. اور یہ اللہ کا فیصلہ ہے, اور اس اللہ کے فیصلے کی امپلیمنٹیشن شروع کر دی اللہ رب العزت. چاہے نتن یاہو جتنا مرضی ظلم کر لے, چاہے امریکہ کی وہ تاغوتی قوت جو انسانوں کی قبروں اور ان کی ہڈیوں کے اوپر بنائی گئی, یہ سرسبز امریکہ کی ریاستیں, یہ خوبصورت اور بلند و بالا عمارتیں, یہ امریکی بھول گئے شاید کہ یہ ہم نے ریڈ انڈینز کو مار کے, ان کو قتل کر کے, ان کے خون سے سینچی ہے اپنی یہ سلطنت. اور پھر وہی نہیں, پوری دنیا کے اندر بم برسائے, ہیروشیما اور ناگاساکی کے اندر انسانوں کا قتل عام کیا, عراق کے اندر, پوری دنیا کے اندر ظلم اور بربریت پھیلائی ہوئی ہے جیسی اس سے پہلے ہسٹری میں کبھی نہیں ہوئی. یہ بھول نہ جائیں کہ اس اللہ نے یہ سارا نظام بنایا ہے. اس اللہ نے فرعون کو بھی یہ ڈھیل دی تھی تو اس نے سمجھا کہ میں خدا ہوں. ان امریکیوں کو بھی اس اللہ نے ڈھیل دی ہوئی ہے تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ویدر کو شاید یہ کنٹرول کر سکتے ہیں, ویدر سے شاید یہ فائٹ کر سکتے ہیں, لیکن ایک کے بعد دوسرا ہریکین, دوسرے کے بعد تیسرا ہریکین آتا چلا جا رہا ہے. ہریکین ہیلین کے بعد ابھی ہریکین ملٹن آیا, سینکڑوں امریکی اس کے اندر مر گئے, پوری کی پوری ریاستیں سیلاب زدہ ہو گئیں, اور وہ جو انہوں نے اپنے پورے کے پورے سسٹمز بنائے ہوئے ہیں, ایسے ایسے جہاز بنائے ہوئے ہیں, ایسے ایسے سسٹمز بنائے ہوئے ہیں کہ وہ تیز رفتار ترین دنیا کے اور ہسٹری کے طاقتور ترین طوفانوں کے اندر جا کے ان کا ڈیٹا کلیکٹ کر کے آ جاتے ہیں, اور ہزاروں لاکھوں میل دور پہلے ہی ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس دن اس وقت فلاں جگہ کے اوپر یہ طوفان آئے گا.
اس کے باوجود اتنی تیاری کے باوجود سینکڑوں امریکیوں کو اللہ تعالیٰ نے جہنم واصل کر دیا اور ان کے ان سلطنتوں ان تیاریوں ان سائنس اور ٹیکنالوجی کو ایسے اڑا دیا جیسے کوئی دھاگا یا کپڑے کا ٹکڑا ہوا سے اڑ جاتا ہے۔ یہ ظلم کرنے والے آج یہ بھول نہ جائیں کہ وہ خلاق وہ عظیم وہ رب وہ لطیف الخبیر ایک ایک چیز نوٹ کر رہا تھا اور ہے لکھ رہا تھا اور لکھ رہا ہے۔ اسی دنیا کے اندر ظالموں کو ان کے ظلم کا مزہ یا تو چکھا دیا جائے گا یا اس دن تک لکھ دیا جائے گا جب ان کے پاس کوئی طاقت نہیں ہوگی، جب یہ اس دنیا کا کوئی مال دولت ٹیکنالوجی وہاں لے کر نہیں جا سکے۔ اور یہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ یہ پچھلے سال جنوری سے لے کر جو عذاب کا سلسلہ شروع ہوا اب یہ ختم ہونے والا نہیں ہے، جب تک اس میں پوز آ سکتا ہے، سلو ہو سکتا ہے، بریکس آ سکتی ہیں، لیکن یہ عذاب کا سلسلہ ختم ہونے والا نہیں ہے۔ ایک طرف سے اللہ چاہے گا تو آگ برسوا دے گا، ایک کو دوسرے سے لڑوا دے گا، دوسری طرف سے اللہ چاہے گا تو طوفانوں کو سیلابوں کو حکم دے دے گا، تیسری طرف سے اللہ چاہے گا تو زلزلے اور آفتیں آ جائیں گی، چوتھی طرف سے اللہ چاہے گا تو بیماریاں اور کرونا آ جائیں گے، وائرسز آ جائیں گے، لیکن یہ سلسلہ رکنے والا نہیں ہے۔ جب تک کہ اللہ تعالیٰ اپنا فیصلہ غالب نہ کر دے، جب تک کہ اللہ تعالیٰ امام مہدی محمد قاسم بن عبد الکریم کے ہاتھ میں زمام کار نہ دے دے، خلیفۃ اللہ فی الارض قائم نہ کروا دے۔ اور خاص کر اللہ کا پیغام ہے اہل ترکی کے لیے کہ اپنی اس غفلت کو چھوڑ دو، اللہ نے جو تمہیں دنیاوی وسائل دیے ہوئے ہیں، جو دنیاوی آسائشیں دی ہوئی ہیں، ان کی وجہ سے لگژریز اور دنیاوی مال و متاع کے پیچھے پڑ کے غفلت کی زندگی کو چھوڑ دو، اللہ کی اطاعت میں آ جاؤ، امام المہدی کو مان لو، ورنہ تمہارے ساتھ بھی وہی معاملہ ہوگا جو اس وقت فلوریڈا کے ساتھ ہو رہا ہے، یا پھر ویسا معاملہ ہو جائے گا کہ جیسا غزہ اور فلسطین میں ہو رہا ہے، یا پھر ویسا معاملہ ہو جائے گا جیسے اصحاب الاخدود کے ساتھ ہوا تھا۔ اور اپنے بچوں کو اللہ کے دین کے ساتھ جوڑ دو، ڈانس گانا بجانا اور آج کی ماڈرن لگژریس لائف سٹائل اور ویسٹرن سویلائزیشن کی طرف جوڑنے کے بجائے اللہ کی اطاعت میں لانا شروع کر دو، ورنہ تمہاری باری بھی اب آنے والی ہے۔ اللہ کا خاص پیغام ہے، اہل ترکی بھی سن لیں، اگر مان لیں گے تو شاید اللہ تعالیٰ نجات کی کوئی صورت بنا دے، اگر نہ مانیں گے تو اللہ تعالیٰ ہر چیز سے بے نیاز ہے، وہ چاہے تو بڑے بڑے دیو ہیکل انسانوں کو زمین میں گاڑ دے، وہ چاہے تو پہاڑوں کو مٹی کر دے، صحرا بنا دے، وہ چاہے تو ٹائٹینک جیسی خدائی کا دعویٰ کرنے والے اور ان کی اس پروڈکشن کو نشان عبرت بنا دے، وہ چاہے تو فرعون کو پانی کے اندر ڈبو دے، وہ اللہ ہر چیز کے اوپر غالب ہے، اس سے کوئی چیز دور نہیں ہے۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین۔